बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे इलीगल लीगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे से मुतल्लिक और आज के दिन सहाफ़ी शाहिद हुसैन के कुछ तहलका-खेज़ किस्म के इंकशाफात से मुतल्लिक। एक असगर अली के नाम से जो निकाह के अंदर गवाह है, उस मुलज़िम का आपने नाम सुना होगा। तकरीबन 4 महीने जेल के अंदर रहा। 4 महीने बाद जेल से रिहाई मिली और 4 महीने बाद जब जेल से रिहाई मिली तो उससे पहले भी बहुत सारे लोगों के सवालात थे कि आखिर क्या वजह है कि कोई बंदा किसी ऐसे मुकदमे के अंदर किसी ऐसी कमसिन बच्ची के निकाह के अंदर गवाह बन जाता है और बगैर किसी लालच के, बगैर कोई भी ताल्लुक हुए कोई बंदा किस तरह से इस तरह के मुकदमे में आ सकता है। और उसको जो आज तक किसी तरह से भी उसने कोई उन लोगों के खिलाफ बयान नहीं दिया। हालांकि दरमियान में पब्लिक के सामने कुछ वीडियोस के अंदर इस तरह की बात हो चुकी है जिसके अंदर उन्होंने ये बयान दिया था, जिसमें उसने कहा था कि मेरा कोई कंसर्न नहीं है, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। उसने 1-2 दफ़ा इनको डिसोन किया था, लेकिन शायद वो डिसोन सिर्फ इसलिए किया था कि वो चाहता था कि उसको मुल्ज़मान की तरफ से तवज्जो मिले, उन मुल्ज़मान मरकजी मुल्ज़मान की तरफ से जिन लोगों के कहने पर वो इस मुकदमे के अंदर मुल्ज़म बना। आज सहाफ़ी शाहिद हुसैन ने बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें निकाली हैं और वो चीज़ें निकाली हैं कि आखिर क्या वजह थी कि ये बंदा असगर अली जो है इस मुकदमे के अंदर, इस निकाह के अंदर, जब ये निकाह किया जा रहा था, एक जानते हुए कि कमसिन बच्ची है और वो उसके वाली वारिस वहाँ पे नहीं मौजूद, उसके घर वाले मौजूद नहीं है और पूरे पाकिस्तान के अंदर ढिंडोरा पीटा जा रहा है, पूरे पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर ये बात की जा रही है, पूरे पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर ये खबरें चलाई जा रही हैं कि एक बच्ची को कराची से अगवा कर लिया गया है, बच्ची कम उम्र है, बच्ची के डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक वो 14 साल की भी नहीं है और इस तरह की बच्ची जब किसी के सामने बैठी हो और वो उसके निकाह के अंदर गवाह बन जाए तो ये कैसे मुमकिन है कि कोई उसका अपना मफाद ना हो या कोई उसके पीछे बड़ी रीजन ना हो। तो वो रीजन आज सहाफ़ी शाहिद हुसैन हमारे सामने लेके आए हैं। जो मैंने उनसे जो डॉक्यूमेंटेशन ली है, जो मैंने उनसे चीजें ली हैं, उनके मुताबिक ये उसी गवाह जो निकाह का गवाह असगर अली है, जो इस वक्त जमानत पर रिहा हो चुका है, तकरीबन 4 महीने, लगभग 4 महीने तक वो जेल के अंदर रहा है, जेल की सलाखों में रहा है और लाहौर से गिरफ्तार करके कराची ले जाया गया था और हर तारीख पर उसकी शक्ल देखने को हमें मिलती थी। बड़ा अफसुर्दा था, बड़ा परेशान था। 1-2 दफा उसने अपने गमो गुस्से का इजहार भी किया लोगों के सामने, मीडिया के सामने, कि उसको कोई नहीं पता करता, कभी उसका कोई प्रॉपर लॉयर नहीं था। लेकिन आखिर पर जब उसने थोड़ा एहतजाज किया सहाफियों के सामने तो जो मरकजी मुल्ज़मान थे ज़हीर और शबीर, उनकी तरफ से उनके जो सीनियर लॉयर हैं, जो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट आमिर नियाज भटेरा साहब हैं, उन्होंने ये बेड़ा उठाया कि वो इनकी जमानतें करवाएंगे और बिलाखिर वो इसमें कामयाब हुए और सिंध हाई कोर्ट की तरफ से उनको जमानत मिली। लेकिन रिहाई उनको उस वक्त मिली जब ज़हीर और शबीर की रिहाई का वक्त आया, उससे कबल उनको रिहा नहीं करवाया गया। उसका बयान है जो पुलिस के सामने उसने बिल्कुल होशो हवास में, बिल्कुल अपनी सेंसेस के अंदर और बगैर किसी दबाव के दिया है। क्योंकि दबाव तो आप लोगों ने देखा है सिंध पुलिस का इन लोगों के ऊपर कभी भी नहीं रहा और जितने भी इनके बयानात सिंध पुलिस के सामने हैं वो किसी भी सूरत में दबाव वाले नहीं है, वो इनकी बिल्कुल अपनी मर्जी से है, बल्कि प्लानिंग से है। लेकिन उस बयान के अंदर बड़ी दिलचस्प चीजें हैं। उस बयान के अंदर ये पता चला है कि 4 महीने असगर अली ने जेल क्यों काटी, 4 महीने असगर अली इन लोगों के मुकदमे के अंदर जेल के अंदर क्यों बैठा रहा, ये इस हद तक नौबत क्यों आई कि एक बंदा जिसका कोई ताल्लुक ना हो किसी मुकदमे के साथ और उसको गिरफ्तार करके एक सूबे से दूसरे सूबे ले जाया जाए, तो उसके पीछे आखिर क्या रीजन हो सकती है, वो आज सामने आई है। असगर अली ने अपने बयान के अंदर पुलिस के सामने कुछ चीजों का इंकशाफ किया है। बेसिकली उसने इस अपने बयान के अंदर एक्सप्लेन किया है कि उसका वो कहाँ का रहने वाला है और उसका ये जो मुल्ज़मान है इस मुकदमे के अंदर, मरकजी मुल्ज़मान ज़हीर और शबीर, इनके साथ क्या ताल्लुक है, किस हवाले से इनका आपस में ताल्लुक है और किस हद तक ताल्लुक है, वो अपने इस बयान के अंदर पुलिस के सामने उसने अपने होशो हवास में बयान दिया है, अपने साइन किए हैं, अपना अंगूठे का निशान लगाया है। असगर अली ये बताता है कि वो हवेली लखा का रहने वाला है, FA पास है, शादीशुदा है, कोई बच्चे भी हैं, कोई नशा नहीं करता और कोई किसी किस्म की उसको बीमारी नहीं है, बिल्कुल सेहतमंद इंसान है। और उसने ये इसके अंदर ये बताया है कि बेसिकली वो और ज़हीर और शबीर के जो वालिद मुनीर अहमद हैं, इन लोगों का आपस में पुराना ताल्लुक है। ये लोग तकरीबन एक ही इलाके से बिलोंग करते हैं, एक ही जगह पर ये लोग रिहाइश पजीर थे लाहौर से पहले। लेकिन लाहौर के अंदर उसको ये आपको मैंने चलान के अंदर पढ़ के सुनाया था कि चलान के मुताबिक असगर अली यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब का मुलाजम है। ये बात बहुत ज्यादा इसका जिक्र नहीं हुआ, लेकिन अपने बयान के अंदर उसने बाकायदा तौर पर अपना ओहदा, अपनी जॉब, अपनी हर चीज को एक्सप्लेन किया है। उसने बताया है कि वो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर नायब कासद की जॉब करता है, पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर दर्जा चहारम का मुलाजम है वो भी, जिस तरह से ज़हीर और शबीर की वालदा नूर बीबी का जिक्र होता है और उन्होंने खुद भी बताया और इन लोगों के अपने बयानात के अंदर भी है कि वो भी दर्जा चहारम की मुलाजमा है पंजाब यूनिवर्सिटी में। इसी तरह असगर अली यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब का मुलाजम है
اور اس کے بیان کے مطابق اس کے ماموں جن کا تعلق منیر احمد کے ساتھ تھا اور بہت گہرا تعلق تھا، اس کے ماموں کا نام غلام نبی تھا اور اس کا منیر احمد کے ساتھ بڑا گھریلو قسم کا تعلق تھا، اور منیر احمد نے لاہور یونیورسٹی کے اندر نائب قاصد کی جاب جو ہے وہ دلوائی۔ منیر احمد جو ظہیر اور شبیر کے والد ہیں، جو مرحوم ہیں، اور ان جو پنجاب یونیورسٹی کے اندر ڈرائیور کی جاب کرتے تھے، یہ ان کا کہنا ہے اپنے بیان کے اندر اصغر علی کا کہ وہ جو ڈرائیور صاحب ہیں منیر احمد، انہوں نے مجھے نائب قاصد کی نوکری یونیورسٹی آف پنجاب کے اندر دلوائی، جس کے بعد وہ پنجاب یونیورسٹی کا ملازم بن گیا اور یہاں پر رہنے لگ گیا۔ اور اس کے بعد اس نے یہ بھی بتایا کہ جو نور بی بی ہیں، جو ظہیر اور شبیر کی والدہ ہیں، وہ بھی پنجاب یونیورسٹی کے اندر نائب قاصد کی جاب کرتی ہیں، جبکہ شبیر جو ہے وہ کلرک کی جاب کرتا ہے، اور منیر جو ہے وہ ڈرائیور ہوتے تھے اور وہ فوت ہو گئے۔ اس کے بعد یہ جو تمام لوگ ہیں یہ یونیورسٹی کے حدود کے اندر، یونیورسٹی کی کالونی کے اندر ہی کسی کوارٹر میں رہتے ہیں، اور میں ہاسٹل کے اندر رہائش پذیر ہوں۔ جو پنجاب یونیورسٹی کا ہاسٹل ہے، اصغر علی کے مطابق وہ کسی ہاسٹل کے اندر مقیم ہے، اور جو یہ واقعہ ہوا، جس طرح سے اس کو ملزم بنایا گیا، وہ نکاح کا گواہ کیسے بنا، وہ بھی اس نے سارا احوال بتایا ہے۔ 17 اپریل کو دن میں مجھے شبیر نے ہاسٹل سے آ کر پک کیا، مجھے آ کر کہا کہ آپ میرے ساتھ موٹر سائیکل پر بیٹھو، میں نے آپ کو کہیں لے کر جانا ہے۔ جو میں موٹر سائیکل پر اس کے ساتھ بیٹھ گیا، جب ہم موٹر سائیکل پر سوار ہو گئے تو میں نے پوچھا تو اس نے بتایا کہ ہم نے انارکلی کے پاس خرم وکیل کے دفتر جانا ہے، اور خرم وکیل کے دفتر میں جو میرا چھوٹا بھائی ظہیر ہے، اس کے ساتھ ایک لڑکی، اس کی دوست کراچی سے شادی کرنے آئی ہے اور اس کا نکاح کروانا ہے، اور اس نکاح کے اندر تم نے گواہ بننا ہے۔ اس سے ان کے تعلق کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ صرف اس کے اس طرح سے بتانے سے اور اس کو یہ معلوم ہونے سے کہ ایک بچی جس کا والی وارث وہاں موجود نہیں ہے، جو ان کے سامنے بالکل بغیر کسی وارث کے ہے، اور اس بچی کے ساتھ ان کے بھائی کا نکاح ہونا ہے، یہ اس کو معلوم تھا، اس کو بتایا گیا تھا۔ اس کے باوجود یہ اس کے ساتھ گیا، کیونکہ اس کے والد، اس کے جو ماموں کے ریفرنس سے ظہیر اور شبیر کے والد نے اس کو پنجاب یونیورسٹی کے اندر یہ جاب دلوائی تھی۔ اور یقینی طور پر جب کوئی بندہ کسی کا اس طرح کا کام کرواتا ہے تو وقت آنے پر اس سے اس کا احسان جو ہے اس کو وہ چکانا پڑتا ہے اور اس کا بدلہ اسے دینا پڑتا ہے، اور یہی ہوا۔ جو جاب اس کو دلوائی گئی تھی منیر احمد کی طرف سے، غلام نبی کے ریفرنس سے جو اس کا ماموں تھا، اس کو احسان چکانے کا جو وقت تھا وہ 17 اپریل کا دن تھا، جب شبیر نے اس کو بائک پر پک کیا، اور اس کے بعد وہ لوگ رائے خرم کے دفتر پہنچے۔ اس نے کہا، میں اس کا بیان آپ کو پڑھ کے سناؤں گا کہ وہ اپنے الفاظ اس کے کیا ہیں۔ وہ یہ کہتا ہے کہ 17/4/22 کو شبیر احمد میرے پاس ہاسٹل میں آیا اور مجھے بتایا کہ نارکلی وکیل خرم کے آفس جانا ہے۔ میرے چھوٹے بھائی ظہیر آیا اور مجھے ساتھ چلنے کا کہا موٹر سائیکل پر، اور میرے پوچھنے پر اس نے یہ بتایا کہ ہم نے انارکلی وکیل خرم کے آفس جانا ہے، میرے چھوٹے بھائی ظہیر احمد کی دوست لڑکی کراچی سے آئی ہے، اس کا ظہیر احمد کے ساتھ نکاح کروانا ہے، آپ نکاح کے گواہ کے طور پر دستخط کرنا۔ دن قریب 11 بجے وکیل کے دفتر پہنچے، دفتر میں ظہیر احمد اور لڑکی جس کا نام دعا زہرا معلوم ہوا موجود تھے، قاری غلام مصطفیٰ اور نکاح رجسٹرار محمد نواز بلوچ بھی موجود تھے، جنہوں نے لڑکی لڑکے کی رضامندی اور عمر پوچھی، بعد تصدیق نکاح پڑھایا۔ نکاح نامے پر میں اور شبیر احمد نے بطور گواہ دستخط کیے، اور میں شبیر احمد اور بعد میں شبیر احمد مجھے موٹر سائیکل پر واپس لاہور یونیورسٹی چھوڑ گیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے جو اس کی گرفتاری ہوئی اس کا بھی احوال پولیس نے، ظاہر ہے یہ پولیس کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ اس کے بیان کے اندر ہی لکھوائیں کہ اس کو ہم نے گرفتار کس لیے کیا ہے، کس طرح کیا ہے۔ مورخہ 16/5/22 کو کراچی پولیس نے کنال روڈ لاہور سے گرفتار کر لیا اور عدالت میں پیش کر کے کراچی لائے اور کراچی عدالت میں پیش کیا۔ ظہیر احمد اور لڑکی دعا زہرا اب کہاں ہیں؟ میں اس سے لا علم ہوں۔ یہ بیان ریکارڈ کروایا تھا اصغر علی نے جب اصغر علی کو پولیس نے تفتیش کے لیے اپنے سامنے پیش کیا، اس وقت اس نے یہ بیان بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی خوف کے یہ دلوایا۔ اس بیان کے اندر ایک نیا کردار سامنے آ رہا ہے۔ صرف حافظ غلام مصطفیٰ جس کو نکاح خان کہا جا رہا ہے وہ اصل میں نکاح خان نہیں ہے، اور یہ آنے والے دنوں میں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے کہ اس کے پیچھے کیا لاجک ہے۔ شاہد حسین اس کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں اور وہ بہت جلدی ہمیں اس چیز کے اوپر بھی اپڈیٹ کریں گے کہ بیسیکلی نکاح خان والا جو معاملہ ہے اور جو اس کے اندر ایک نئے نکاح رجسٹرار کا ذکر ہوا ہے وہ موصوف کون ہیں اور ان کو اس مقدمے کے اندر شامل کیوں نہیں کیا گیا۔ اور اگر جب نکاح کے معاملے میں کسی کو قانونی طور پر ملزم بنایا جاتا ہے تو ظاہر ہے نکاح رجسٹرار کا بھی وہ رول ہوتا ہے، اور جتنے لوگ وہاں پر موجود تھے، جن لوگوں کی موجودگی میں یہ نکاح ہوا تھا، ان تمام لوگوں نے بھی ملزم کے طور پر ہونا تھا، حتیٰ کہ جن وکیل صاحب کے ذریعے یہ سب کچھ ہوا ان کو بھی ملزم بنا لیا گیا۔
تو اس نکاح رجسٹرار کو آج تک ملزم کیوں نہیں بنایا گیا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اس کے بیان سے اٹھ رہے ہیں۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ جو آپ لوگوں کا سوال تھا کہ آخر کون سی وجہ تھی کہ اصغر علی نے 4 مہینے کی جیل بھی کاٹی اور آج تک اپنا منہ نہیں کھولا، ان لوگوں کے خلاف بیان نہیں دیا، تو وہ اس کے بیان سے یہ پتا چلا ہے کہ اصل میں منیر احمد نے چونکہ اس کو یونیورسٹی کا ملازم لگوایا تھا، اس کو بھرتی کروایا تھا، اس وجہ سے آج تک اس نے اپنے جن لوگوں نے اس کے اوپر احسان کیا تھا ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کا ان کے خلاف کام نہیں کیا۔ مزید کچھ چیزیں ہیں، دوست جرنلسٹ ہیں وہ لوگ اپنی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، بہت ساری مزے کی چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھیں گے اور پولیس کی تفتیش میں سے رکھیں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، السلام علیکم۔